وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون۔ وألقى اور ڈالے، فی الارض زمین میں، رواسیا پہاڑ، ان تمیدا کہ جھک نہ پڑے، بکم تمہیں لے کر، وانہارا اور نہریں دریا، وسبلا اور راستے، لعلکم تہتدون تاکہ تم راہ پاؤ۔ اور اس نے زمین میں پہاڑ گاڑ دیے کہ وہ تمہیں ہلا نہ دیں، اور نہریں اور راستے بنائے تاکہ تم منزل تک پہنچ جاؤ۔ سورۃ النحل آیت 15۔ And he has caused into the earth firmly set mountains, lest it shift with you, and rivers and roads, that you may be guided۔ زمین میں اللہ تعالیٰ کی قدرتوں میں سے پہاڑ اور نہریں ہیں، جہاں ان کے بہت سے فوائد ہیں، وہیں ایک فائدہ راہ معلوم کرنا اور منزل تک پہنچنا ہے۔ اللہ نے جس مقصد کے لیے یہ پہاڑ اور نہریں بنائی، ہم اس سے خوب فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ آپ دیکھیں تو کیسے نہروں اور پہاڑوں کے گرد بل کھاتے روڈز اور راہیں ہیں، اور اسی طرح نہ صرف یہ کہ ان کے گرد، بلکہ نہروں کے اوپر کے پل کیسے ایک شارٹ کٹ قدرتی میپ ہے، اور اسی طرح ایک پہاڑ سے دوسرے پہاڑ تک رسیوں، تختوں اور مختلف چیزوں سے کیسے ایک بستی سے دوسری بستی، ایک شہر سے دوسرے شہر تک پہنچنے کے شارٹ کٹ راستے بنائے گئے۔ یہاں غور کریں تو پہاڑوں کے لیے جبل کے بجائے رواسیہ آیا، اور مختلف مقامات پر یہی لفظ آیا ہے، رواسیہ، سورہ رعد، سورہ الحجر اور بھی دیگر مقامات پر۔ رواسیہ کا مطلب اصل میں کسی بھاری چیز کا زمین میں گڑا ہوا ہونا ہے، یہ اسم فاعل ہے۔ مراد پہاڑ ہیں کیونکہ ان کا اکثر حصہ زمین کے اندر اور باقی باہر ہوتا ہے۔ اس سے ایک حقیقت ثابت ہوتی ہے کہ زمین ساکن نہیں، متحرک ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی تیز رفتاری کو کنٹرول کرنے اور توازن کو برقرار رکھنے کے لیے اس پر پہاڑ گاڑ دیے، تاکہ ایک تناسب سے تو وہ حرکت میں رہے مگر زندگی اس پر ممکن ہو سکے، اور ہر وقت اس پر ایک زلزلے کی کیفیت نہ ہو، کیونکہ نہ تو پھر مکان بنائے جا سکتے ہیں اور نہ ہی سواری اور سفر ممکن ہے۔ پہاڑوں کی طرح نہریں بھی اللہ کی قدرتوں میں سے بڑی قدرت ہے، اور یہاں اسی لیے ان دونوں کا اکٹھا ذکر آیا۔ پہاڑوں کے ساتھ نہروں کے ذکر کی ایک حکمت یہ بھی ہو سکتی ہے کہ عموماً دریا، ندی، نالے پہاڑوں سے ہی نکلتے ہیں، اور ان کی تخلیق کا مقصد انسان کو سہولیات پہنچانا، زندگی کو آسان بنانا ہے، تاکہ انسان دنیا میں بھی اپنی راہ کو پہچانے، منزل تک پہنچے، اور اپنے خالق کی پہچان سے آخرت کی منزل جنت